Assalamu alaikum listeners. Novel name Atish-e Dilam by Samreen Shah. Episode 1. She आयना कजाल. मुझे मालूम है कि तुम्हें अपने जैपनीज नाम से मुखातिब होना अच्छा लगता है. मुझे ये भी नाम कैफ से ज्यादा अनोखा और जानलेवा लगता है. बेफिक्र रहो, मैं बाकी सब की तरह बिल्कुल नहीं हूं जो इस बात पर बुना बनाऊं या तुम्हें जज करूं. बुरा ना मानना तो कैफ नाम भी मुझे बहुत अजीज है क्योंकि ये नाम तुमसे जुड़ा है और तुमसे जुड़ी हर चीज मेरी पूरी दुनिया है. मगर चूंकि जो भी तुम्हें इस नाम से मुखातिब करता है तो तुम गुस्से से पागल हो जाते हो, तुम उसकी सही सुथरी कर जाते हो. मगर मुझे तुम्हारा पागलपन, तुम्हारा गुस्सा भी बुरा नहीं लगता. हाँ, मैं तुम्हें कैफ इसलिए नहीं बुलाती क्योंकि तुम्हारी आतिश से भरपूर आंखें एक ईजा दिखाई देता है जो किसी को नजर नहीं आता मगर मुझे नजर आता है. और मत पूछो, तुम्हारे दुख पर मेरा दिल भी कांप जाता है कजान. दिल करता है तुम्हारे सारे दुख को एक मुट्ठी में पकड़कर उनको जलाकर भस्म कर डालूं. हाँ कजान, मैं इतनी दीवानी हूं तुम्हारी. अगर तुम्हें क्या पता, तुम तो मेरी तरफ देखते भी नहीं हो. तुम्हारी सबरीना. वो उस गुलाबी रंग के कागज पर अपने लिखे लफ्जों को गौर से पढ़ने लगी. फिर उसने अपने सामने उस खुली खिड़की को देखा जहां से हल्की हल्की ठंडी हवाएं आ रही थी. सामने गहरे बादलों के नजारे के साथ एक बड़ा सा दरख्त भी था जो हवा की संगम में झूमता आंखों को ठंडक बख्श रहा था. मगर उन हवाओं और पत्तों के शोर से ज्यादा किसी और का शोर सबरीना की आंखों और कानों को भला लगता था. ग्लासगो में आए हुए उसे 6 महीने हो गए थे और इन 6 महीनों में उसने क्या कुछ नहीं देखा था, क्या कुछ नहीं सहा था. मगर उस सब के बावजूद भी वो खुश थी. खुश थी कि किस्मत जिसने चंद महीने पहले उस पे सितम ढाए थे अब वो उसको उसकी मंजिल तक ले आई थी. मगर न जाने क्यों कभी कभार उसे इस मंजिल तक पहुंचना, उसके पीछे भागना बेकार लगता था. पर वो अभी भागी कब थी? वो तो उस चीज को सोचकर ही दिल में बाग सजाकर बैठ गई थी. दिमाग को तसल्ली दी, वो तुम्हारा नहीं है तो क्या हुआ, तुम्हारी आंखों के सामने तो है. उसका कमरा ऐन तुम्हारे कमरे के सामने है. उसकी आमद और उसके जाने की इत्तला भी तो यही खिड़की देती है. यही खिड़की जो उसने अपने पहले दिन बड़ी गुस्से से बंद की थी क्योंकि वो उसके गम को छेड़ रहा था. और आज यही खिड़की उसके दिल को छेड़ रही थी. अपनी उड़ती लटों को कानों के पीछे करते उसने गहरा सांस लिया. फिर उसने गुलाबी कागज को फोल्ड करके उस छोटे से मेकअप बैग में रखा जो मुच्छमा ने उसे पराए मार्ग से लेकर दिया था. मगर उसमें मेकअप रखने के बजाय वो अपने दिल की बातें जमा करने लगी. वो जो पिछले 6 महीने से किसी से क्या किया नहीं करती थी. हाँ, उससे पहले हर दिल की खबर अम्मी तक पहुंचती थी. अम्मी का सोचते हुए उसकी नजर सामने अपनी अम्मी की तस्वीर की तरफ गई जो उसकी स्वीट 16 के वक्त ली थी. अपनी माँ की मुस्कुराहट को देखते हुए वो भी उदासी से मुस्कुराती. उसी पल वो खुशगवार हार्ली ड्यूडिसन का शोर. वो बेख्तियार उठी और उसने नीचे की तरफ झांका तो उसकी हेजल ब्राउन आंखें चमक उठी. उसकी आंखों में अक्स जिसका दिखाई दे रहा था वो और कोई नहीं, कजाल साकोरा था. माथे पर बल डाले जो अपना हेलमेट शायद पहले ही उतार चुका था, बाइक से उतरा. ब्लू जीन्स के ऊपर व्हाइट शर्ट के साथ उसकी फेवरेट ब्लैक जैकेट में मलबूस अपनी काली सनग्लासेस उतारता वो मल्टी रैशनल देखने वाला शख्स जिसके आधे नकूर जापानीज और आधे पाकिस्तानी थे. वो अपनी ग्लासेस उतारकर 1 मिनट दाएं जाने पर गौर से देखने लगा. उसके बादामी शेप में नजर आती काली आंखों में सबरीना को पहले सोच नजर आई, उसके बाद शैतानी सा तासुर दिखाया दिया. सबरीना समझ गए
وہ اب ضرور کچھ کرے گا. وہ کیوں ایسا کرتا ہے؟ اس کے کچھ کرنے سے پہلے کیا وہ کسی کو خبردار کر دے یا پھر ہمیشہ کی طرح خاموش تماشائی بنتی ہر ایک سے اس کی برائی سنے؟ بتائے گی بھی تو کزان کی نظروں میں الگ بری بنے گی، جو کہ وہ کبھی مر کر بھی نہیں بننا چاہتی تھی. اور دوسرا، مجھ شمع کے ساتھ باقی بھی پوچھیں گے کہ اس سے کیسے پتا. الگ ہی شرمندگی ہوگی. حالانکہ وہ کچھ نہ کہے مگر اسے تو لگے گا نا کہ اس کی دل کی چوری پکڑی گئی ہو. وہ اب کزان کی طرف دیکھنے لگی تو ایک دم ڈر کر پیچھے ہوئی، کیونکہ کزان اس کی طرف ہی دیکھ رہا تھا. 10 قدم پیچھے ہو کر اس نے اپنے دل پر ہاتھ رکھا جو ایک دم کسی بلٹ ٹرین کی طرح بھاگ رہا تھا. وہ تو کبھی اس طرف نہیں دیکھتا تھا. کہیں وہ اس کی اس حرکت سے باخبر تو نہیں ہو گیا؟ کیا ہوا محترمہ؟ کوئی بھوت دیکھ لیا ہے کیا؟ ابھی وہ ایک حادثے سے نہیں سنبھل پائی تھی کہ مجشمہ کی آواز پر اس کی ہلکی سی چیخ نکلی تھی. سبو، کیا ہوا؟ کچھ نہیں. کچھ بھی تو نہیں. جتنی حیرانگی سے مجشمہ نے پوچھا تھا اتنی ہی تیزی سے صبرینا بولی. تو ایسے کیوں برتاؤ کر رہی ہو جیسے کیف نے کچھ کیا ہے؟ مجشمہ سمجھ گئی کہ جب انسان پریشان یا گھبرایا ہوا نظر آتا تھا تو اس کے پیچھے کزان سکورا کا ہاتھ ہوتا ہے. صبرینا خوامخواہ سرخ پڑ گئی. نہیں، ایسے تو کوئی بات نہیں. نیچے سے زوردار سیٹی کی آواز ہے. کیا کیا اب اس نے؟ مجشمہ نے اپنے دونوں کانوں میں انگلی ٹھوستے ہوئے کہا. نہیں، انہوں نے تو کچھ نہیں کیا. وہ تیزی سے بولتے ہوئے چل پڑی. کوئی ہے کہ سب گھر کھلا چھوڑ کر چلے گئے ہیں؟ وہ جو نیچے آئی اس نے دیکھا سامنے خالہ کا پرس پڑا ہوا تھا جو یہاں رکھ کر بھول گئی تھی. کزان ان کے کھلے بیگ سے پیسے نکال کر اپنی جیب میں رکھ رہا تھا. صبرینا ڈر گئی کہ کہیں مجشمہ نہ دیکھ لے. وہ آگے جا کر لاؤنج اوپن کچن میں آیا. وہاں بھی کوئی نہیں تھا. اوف، اب کیا کرے گا؟ صبرینا دل میں سوچا. سیٹی بجاتا کچن کی طرف آیا. مجشمہ نیچے آ کر صبرینا کے کونے سے گزری. اس نے رک کر اپنی امی کا کھلا بیگ دیکھا، پھر تیزی سے اٹھا کر وہ بڑبڑائی. یہ امی بھی نا. وہ سامنے الماری میں رکھ کر لاک لگا کر مڑی کے کزان اس پر چیخا. وہ اچھلی. کیا ہوا؟ چوری کر رہی ہو؟ وہ مسکرا کر اسے دیکھ رہا تھا، جس پر مجشمہ اسے گھورنے لگی. یہ سوال مجھے پوچھنا چاہیے، کیا نکالا اس بار؟ کزان نے مصنوعی حیرت سے دل پر ہاتھ رکھا، پھر آگے بڑھ کر اس نے مجشمہ کا منہ بغل میں لیا. اتنا بڑا الزام اس معصوم اور غریب پر، اتنی بڑی تہمت لگاتے ہوئے تمہیں شرم آنی چاہیے. کیف چھوڑو مجھے، بدتمیز. کزان نے اس کے پورے بال بگاڑے. یہ میرا نام نہیں ہے. چلو اچھی بہن، اپنے بڑے بھائی کے لیے اچھے سے فش اینڈ چپس بناؤ. مجشمہ کزان کے پاؤں کے اوپر پاؤں رکھنے لگی، مگر کزان نے اس کا اسکارف تیزی سے اس کے منہ پر ڈال کر ناٹ لگا کر کچن کی طرف آ گیا. صبرینا نے آگے بڑھ کر تیزی سے اسکارف اس کے منہ سے اتارا. مجشمہ، جس کا حلیے کے ساتھ دماغ پھر گیا تھا، تیزی سے چیختے ہوئے اس طرف آئی کہ کزان جس نے کیلا کھانے لگا تھا اس کا چھلکا منہ پر مارنے لگا. لگ صبرینا کو گیا. کیف، دفع ہو جاؤ، اس بار تو میں گھر سے نکال کر ہی دم لوں گی. کوشش کر لو، اپنے کمرے سے بھی جاؤ گی تم. دونوں نے لڑتے ہوئے صبرینا کو بھی نہیں دیکھا تھا، جس نے خاموشی سے جھک کر کیلا اٹھایا اور اسے ڈسٹ بن میں پھینکا. ان بہن بھائیوں کا روز کا معاملہ ہے یہ لڑنا جھگڑنا. سبو، جو تم نے چھلکا پھینکا ہے اس کے لیے تم اس سے معافی مانگو گے. میری غلطی نہیں ہے، میں تو ڈسٹ بن میں پھینک رہا تھا، یہ خود سامنے آ گئی. یہ شخص کبھی اپنی غلطی نہیں مانے گا. مجشمہ بڑبڑائی. چلو جلدی سے فش اینڈ چپس بنا دو، پھر مجھے اپنے کام پر جانا ہے. تمہارے اس گھٹیا گیراج میں آتا بھی ہے کوئی؟ اور نہیں بناتی، جو پیسے تم نے چرائے ہیں نا حرام کے، اس سے کھاؤ. کزان نے گھومتی ہوئی چیئر پر بیٹھ کر کاؤنٹر پہ اپنے پاؤں رکھے اور چپس کا پیکٹ کھولتے ہوئے کہا. تم کہنا چاہ رہی ہو کہ تایا حرام کماتے ہیں؟ افسوس یار، اپنے ابو کے بارے میں ایسی بات کرو گی؟ توبہ توبہ. کیف، واجد، اپنی منحوس شکل لے کر یہاں سے دفع ہو جاؤ. اور تم کیا کر رہی ہو؟ اس نے دیکھا صبرینا جو چپ چاپ فریزر سے فش اینڈ چپس کا پیکٹ نکال رہی تھی ایک دم مجشمہ کی تیزی سے کہنے پر اچھل پڑی. کرنے دو جو کر رہی ہے. تم بکو، کیا کہہ رہی تھی؟ ویسے بھی تمہارے میلے ہاتھوں کا کھا کھا کر میرے
पेट खराब हो गया है, अब तो जहर मिला कर दूंगी। तुम जैसी बला से हमारी जान छूटे। कोई अच्छा दिन नहीं गुजरता जब तुम्हारी शक्ल देख लेता है बंदा। तुम रखो अभी से, मेहमान आते हैं तो अम्मी से मुझे डांट पड़ेगी। ऐरे गैरे गरीब लोग तो बिना सोचे समझे खाकर चले जाते हैं। तुम इस पर तंज क्यों कर रही हो? माना कि हमारे घर ये मुफ्त की रोटियां तोड़ रही है, मगर इसका मतलब ये तो नहीं है कि तुम उसकी बेइज्जती करो। अब तो सबरीना का दिल रुक गया। उसे देखने लगी जो मजे से चिप्स खाते हुए अपनी बकवास किया जा रहा था। रोने के बजाय उसे बेतहाशा गुस्सा आया। दिल किया कि ये चिप्स खींच कर उसके मुंह पे मार दे। उसकी अंदर की ख्वाहिश मुतशमा ने पूरी कर दी। पैकेट खींच कर उसने कजान के मुंह पर फेंके, मगर कजान ने फुर्ती से कैच किया, जैसे उसे इसी बात की तवक्का थी। साकुरा, अभी इस वक्त निकलो यहां से। दोबारा मेरी कजन के बारे में कुछ कहा तो मुंह नोच लूंगी। ऐसा क्या कह दिया मैंने? और मैंने तो तुम्हारी सोच बताई। खुद ही तो कल चुगली लगा रही थी इसकी, अब इसके सामने भोली बन रही हो। सबरीना, अगर उसको इतना ना जानती तो वो जरूर इसकी बात पर दुखी होती। उसके झूठ बोलने पर वाकई मुतशमा जो उसका मुंह ही नोचने लगी थी, एकदम किसी के जोरदार धाड़ पे पहुंच गई। देखा तो अकील भाई थे, उनके हाथ में गाड़ी का हैंडल था। तो ये कारनामा अंजाम दिया था इसने। ये तुमने किया है ना? ये सवाल नहीं था, बल्कि यकीन से दिया गया बयान था कि ये हरकत कोई और नहीं कर सकता। अब तुमने क्या किया है? मुतशमा अपना गुस्सा भूलकर कजान को देखने लगी, जो ढीठ ऐसे पुरसकून था जैसे वाकई उसने कुछ नहीं किया। बेजार अंदाज में सर झटक कर वो बोला, मुझे अच्छा नहीं लग रहा था, बड़ा ही फजूल हैंडल है। इतनी शानदार गाड़ी और हैंडल बेकार सा। तुम्हें तो पता है कि मैं इर्द गिर्द फजूल चीजें बर्दाश्त नहीं कर सकता। कौन इसका दिफा करता जब वो खुद ही इकरार कर लिया करता था। तो कैफ, अभी इसे ठीक कर दो, वरना मैं आधा जान के लिहाज किए बगैर तुम्हारे इस हैंडल से मुंह तोड़ दूंगा तुम्हारा। मेरे मुंह से तुम लोगों को बड़ी जलन है। जब भी बात करते हो मेरे मुंह की बिगाड़ने की बात करते हो। भाई माना कि मेरा चेहरा सबसे मुनफरद और हसीन है, जो कि मैंने कभी गरूर नहीं किया। पहली ही मनुष्य शक्लें हैं, हसद से तो लानत भेजने का दिल करेगा। ये जो तुम्हारी जबान है ना कैफ वाजिद, इसको मैं गुद्दी से खींचूंगा। फौरन ठीक करो, नहीं तो तुम्हारी वो चार्ली का हशर कर दूंगा। फजान हंस पड़ा, जैसे कोई छोटे बच्चे की बात पर हंसता हो। मुशरमा के साथ सबरीना भी घबरा गई। हाथ तो लगा के देखो, अकीला कजान सकोरा की हार्ली है। चार्ली कहने की तौहीन मत करना। कजान को जो कोई भी कैफ बुलाता था वो मर्दाना लोगों की जनाना नाम तब्दील कर दिया करता था। और जनाना के मर्दाना। कैफ, कजान कजान कजान, यही नाम है मेरा। तुम लोगों को कितनी बार कहा है मुझे कैफ नाम से मत मुखातिब किया करो। तुम जापानी नहीं हो, मैं वही हूं। मेरी पहचान वही है। मैं तुम जैसे मुनाफिक और दोगले लोगों में से नहीं हूं। एक बायपोलर इंसान हमें दोगला कह रहा है। हैरत की बात नहीं है मेरे लिए। कैफ या कजान, तुम जो कोई भी हो, अभी मेरी गाड़ी ठीक कर दो, वरना मैं मामला आधा जान तक ले जाऊंगा। अकील भाई ठंडे मिजाज के आदमी थे और कजान का गुस्सा ही सबसे खतरनाक था, तो कोई उससे पंगा लेने की जुर्रत नहीं करता था। मैं नहीं डरता, बल्कि मैं खुद कॉल करके उनको अपना अंजाम बताता हूँ। वो फोन उठाने लगा जो मुतशमा ने उसका हाथ पकड़ लिया। अकील भाई, आप जकी के दोस्त को कहें, वो आया हुआ है। उसने आपका वक्त बर्बाद करना है। अकील भाई के जबड़े भींचे गए क्योंकि कजान मुस्कुरा रहा था। उनकी आंखें साफ साफ बोल रही थी, तुम इसकी कीमत चुकाओगे। और कजान ने अपना हाथ झटका। मुझे हाथ मत लगाया करो। दंगे फसाद तुम लोग करते हो और हाथ मेरा पकड़ लेते हो। और फिर आराम से बैठकर वो फिर आराम से बैठ गया, टांग पे टांग रखे। चलो सबू, सबरीना ने कुछ कहने लगी थी, लेकिन मुतशबा उसका हाथ पकड़कर उसे लॉन में ले गई थी और सबरीना पीछे मुड़कर कजान को देखने लगी। कजान जो मुस्कुरा रहा था, उसकी मुस्कुराहट फौरन धीमी पड़ गई, लेकिन फिर वो फ्रिज खोलने के लिए उठा। वो क्यों ऐसा करता था, वो ये वजह जान ना सकी। कजान सकोरा एक पहेली थी जो सबरीना अहमद सुलझाना चाहती थी। सबरीना अहमद जब 17.5 साल की थी तो उसकी मां जैनब अहमद अचानक ही इंतकाल कर गई थी। उस दुनिया से चले जाने के बाद सबरीना अहमद बिल्कुल अकेली हो गई थी।
ایک وجہ اس کے اکلوتے ہونے کی تھی، دوسرا اس کا باپ بھی ماں کی طرح 10 سال پہلے ایک حادثے میں ان کو چھوڑ کر چلے گئے تھے۔ احمد لقمان کا بھی ایک چچا کے علاوہ اور کوئی نہیں تھا۔ وہ چچا سب کے ادا جان اور اس کے خالہ کے سسر جہاں عالم تھے جو گلاسکو میں ہوتے تھے۔ سبرینا اپنی امی کے ساتھ ڈبلن میں رہتی تھی۔ فیصلہ اس کی خالہ کا تھا وہ اسی کے پاس آ جائے، اس پر کسی نے اعتراض نہیں کیا، اور جنہوں نے کرنا تھا اس سے کیا فرق پڑنا تھا۔ سبرینا ڈبلن اکیلی نہیں رہ سکتی تھی اور نہ ہی پاکستان جا سکتی تھی، جہاں صرف اس کے ماموں ادریس رہتے تھے جو نام کے ہی ماموں رہ گئے تھے۔ ادا جان کے بھی چونکہ بھتیجے کی بیٹی تھی تو انہوں نے کھلے دل سے اس یتیم بچے کو خوش آمدید کہا۔ گلاسکو کے 2 گھر میں یہ پوری فیملی رہتی تھی۔ ایک گھر میں ادا جان، ان کے بڑے بیٹے اذان عالم، ان کی بہو زیتون بیگم اور ان کی اکلوتی بیٹی متشمہ کے ساتھ ادا جان کا دوسرا پوتا کیف کزان سکورا رہتے تھے، جبکہ دوسرے گھر میں ان کا دوسرا بیٹا عاطف، ان کی بہو الماس، ان دونوں کے 3 بچے ذکی، عقیل اور نائلہ ہوتے تھے۔ سبرینا کو خوشی تھی کہ چلو کوئی تو ہے اس کا، ورنہ امی کے جانے کے بعد تو وہ بالکل شل ہو کر رہ گئی تھی کہ اب تنہا وہ کیا کرے گی۔ خوشی تھی کہ خالہ نے نہ صرف اسے کھلے دل سے قبول کیا بلکہ اس سے الگ کمرہ کسی گھر کے فرد کی طرح دیا۔ اس کے لیے اس کی پرائیویسی سب کچھ تھی، جہاں اس کی سوچ، اس کا دل سب سے چھپا رہتا تھا۔ متشمہ کو بھی بہن مل گئی تھی، اس کے آنے سے وہ بھی بہت خوش تھی۔ کزان البتہ اس کی آمد پر تیار نہیں تھا، یا پھر اس کو سبرینا کا بڑا کمرہ مل جانے پر وہ بالکل خوش نہیں تھا۔ بہرحال اس نے اب تک سبرینا کو ان 6 مہینوں میں کچھ نہیں کہا تھا۔ ان گزرتے 6-7 مہینوں میں جس طرح اس نے کزان کو دیکھا تھا وہ تو حیران تھی۔ کزان نے اس کو اب تک چھیڑا کیوں نہیں؟ کزان جو بڑے اور چھوٹے کا لحاظ نہیں کیا کرتا تھا، اپنی شیطانی اور بدتمیزی میں ساری حد پار کر جاتا تھا، آخر اس نے اب تک سبرینا کو اپنی حرکتوں کا نشانہ کیوں نہیں بنایا؟ یہ سوال خاموش سوال تھا سبرینا کا کزان سے، جس کا جواب وہ ہر صورت میں اس سے لینا چاہتی تھی۔ کیا کر رہی ہو؟ سبرینا جو پچھلے لان میں بیٹھی باغبانی کرنے میں مصروف تھی ایک دم متشمہ کے کہنے پر اسے دیکھنے لگی۔ تم آج کام پر نہیں گئی؟ وہ ایک بازو سے اپنے بال چہرے سے پیچھے کرتی متشمہ کی آرٹ گیلری اور میوزک میں کام کرتی تھی اس کے بارے میں پوچھنے لگی۔ سبرینا سے وہ 4 سال بڑی تھی، لیکن ان دونوں میں جوڑ بے حد تھا جو کہ ان کے گزرتے مہینوں میں مزید مضبوط ہو گیا تھا۔ اس لیے وہ ایک دوسرے میں فرق کے باوجود دوستوں کی طرح بے تکلف ہو گئی تھی۔ نہیں، سیف کی سسٹر کا میسج آیا تھا، وہ چاہ رہی ہیں کہ آؤٹنگ میں ان کے ساتھ جاؤں۔ سیف کی بڑی بہن بھی ہے جو کہ کل لندن سے ہی آئی ہے۔ متشمہ کی بات پر سبرینا ایک دم دلچسپی سے مڑی۔ متشمہ اس کے دیکھنے پر اس کو آنکھیں دکھانے لگی۔ زیادہ خوش مت ہو، مجھے ڈیٹیلز چاہیے، وہ شرارت سے بولی۔ کوئی تفصیل نہیں ملے گی؟ تمہیں لگتا ہے پوری فیملی کے ہوتے ہوئے ہم دونوں کے درمیان کوئی بات ہوگی؟ تو تم دونوں کوشش کرنا نا، جب سب باتوں میں لگے ہوں تو تیزی سے کہیں اور چلے جانا۔ ہاں، جیسے بہت آسانی سے ہو جائے گا۔ اچھا اب چپ رہو، شیطان کا باپ یہیں کہیں ہے، اگر اسے پتا چلا نا تو میری ڈیٹ نمبر 3 خراب کرنے میں شرط جیت جائے گا اور مجھے اسے 200 پاؤنڈ دینے ہوں گے۔ سبرینا کو بھی یاد آیا پہلے بھی اس نے سیف کے ساتھ اس کی 2 بار ملاقاتیں برباد کی تھی، جس پر متشمہ خون کے گھونٹ پی کر رہ گئی تھی۔ اسے یقین تھا کہ وہ کزان کو کامیاب نہیں ہونے دے گی۔ وہ پر امید تھی کہ کزان کم سے کم اس کے ساتھ ایسا نہیں کرے گا، مگر کزان بھی اپنے نام پر پورا اترتا تھا۔ لاوا، وہ ایک لاوا ہی تھا جو آئے دن پھٹتا تھا اور ارد گرد زمین اپنے پھٹنے سے ہلا دیا کرتا تھا۔ سبری نے ایک دن اشتیاق کے مارے پوچھا کہ کزان کب سے ایسا ہے تو وہ بولی، مجھ سے کیف 4 سال بڑا ہے، جہاں تک مجھے یاد پڑتا ہے وہ بچپن میں بڑا خاموش طبیعت ہوتا تھا، کسی سے بات نہیں کرتا تھا۔ عقیل بھائی جو اس سے 2 سال بڑے تھے ان سے بھی ان کی نہیں بنتی تھی، اور ذکی جو تھا ہے بہت چھوٹا، کبھی کبھی تو مجھے لگتا تھا اس کے منہ میں زبان ہی نہیں ہے، مگر اللہ کی پناہ کس نے بول دیا کہ یہ بول پڑے
توبہ، اب تو زبان کے بجائے چھریاں چلتی ہیں۔ میں جب 10 سال کی تھی تب جا کر کیف وجدان واجد کزان ساکورا بن گیا تھا۔ دو نام کیوں ہیں اس کے؟ دادو نے نام رکھا تھا کیف واجد۔ بڑی سخت طبیعت کی تھی، شکر کرو وہ نہیں ہے، ورنہ تمہارا تو جینا حرام کر دیتی۔ آدھا جان تو دبتے تھے ان سے، اس ساری جائیداد اور گھر بھی ان کا تھا۔ آدھا جان تو پاکستان سے تھے۔ وہ یہ بھی سنا تھا لوور مڈل کلاس سے تعلق تھا ان کا۔ خیر، ساکورا آنٹی کا دل تھا کہ وہ اسے اپنی زبان کا نام دے، کزال واجد۔ چاچو مان بھی گئے کیونکہ ان کی نظر میں یہ نام برا بھی نہیں تھا۔ پتہ نہیں اس چکر میں کیا ہوا، کیونکہ ظاہر ہے میں پیدا نہیں ہوئی تھی، بٹ آئی گیس کچھ برا ہوا ہوگا، کیونکہ کسی کو جرأت نہیں تھی کہ کیف کو کزال سے مخاطب کرے یا اسے کے ہافو ہونے کا بھی ذکر کرے۔ دیکھ لو، دادو چلی گئی مگر ابھی تک ان کی دہشت ہے کہ آج تک کیف کو کوئی کزال نہیں بلاتا، مگر گھر والوں کے علاوہ سب اس کو کزان کے نام سے جانتے ہیں۔ اس کی آئی ڈی، پاسپورٹ اور کاغذات میں بھی کزال ساکورا نام ہے۔ اگر ان کی مرضی ہے کہ وہ اس نام سے پہچانے جائیں تو تم لوگ کیوں زبردستی کرتے ہو سکتا ہے اس بات پہ وہ تم سب لوگوں کو تنگ کرتے ہوں۔ بیڈ پر بیٹھے وہ کھلے کھڑکی کی طرف دیکھتی اس سے بولی، ایسا کچھ نہیں ہے۔ زکی نے تو اسے کزان بلانا شروع کر دیا تھا باہر تاکہ اس کی بدماشیوں سے بچ جائے، لیکن کزان نے تو اسے اور پاگل کرنا شروع کر دیا۔ ہو سکتا ہے کہ وہ چاہتے ہوں کہ اپنے گھر والوں میں بھی وہ کزان ساکورا کے نام سے جانے جائیں۔ تم نے کہا نا کہ ان کی امی بھی نہیں ہے تو شاید ان کو مس کرتے ہوں، اس لیے ساکورا نام بھی ساتھ جوڑا۔ اس کے ابو بھی نہیں ہے، وہ بھی تو کیف سے محبت کرتے تھے۔ پتہ نہیں اسے ہمارا خاندان اور ہمارے طور طریقے بلکہ ہم بھی نہیں پسند جو اس کا خون ہے، جن سے واجد انکل بے پناہ محبت کرتے تھے۔ ایٹ لیسٹ واجد نام رکھ لیتا۔ سب کی مرضی ہے تو ہم کسی کے لائف سٹائل کو زبردستی نہیں بدل سکتے۔ تم موجود نہیں تھی، تمہیں کیا پتا کہ کیا ہوا جس پر وہ یہ حرکتیں کرنے پر مجبور ہوئے۔ ہر اقدام کے پیچھے ایک مضبوط وجہ ہوگی۔ کزان کی بھی اپنی ریزنز ہوں گی کچھ۔ وہ ایک دم اپنی زبان پہ سر جانے پر ٹھہر گئی۔ ہاں، تمہیں ابھی تک کچھ نہیں پتا نا، اس لیے ایسا بول رہی ہو۔ کہیں تم اسے کزان اس لیے نہیں بلاتی تاکہ تم بچی رہو اس کی شیطانیوں سے؟ وہ دن دور نہیں ہے لڑکی جب تمہارا یہ خیالی غبارہ پھٹے گا۔ سبرینا ایک دم گڑبڑا گئی تھی۔ نہیں تو میں بدمزگی نہیں پھیلانا چاہتی، بس ویسے بھی وہ پہلی ملاقات بھول گئی، اور پرسوں جو انہوں نے مفت کی روٹیوں کا کمنٹ کیا، ایک دم مجشمہ کی ہنسی چھوٹ گئی۔ توبہ، تم کیسے بچوں کی طرح روئی تھی؟ اور کیف پہلی دفعہ شوق میں چلا گیا تھا، اور اس روٹیوں کی کمنٹ کو دل پر نہ لینا، تمہارا بھی گھر ہے، بعد میں بھی بکواس کرتا رہے گا اور اب شاید تمہیں تنگ بھی کرے۔ اگر ایسا ہوا تو تم سیدھا میرے پاس آنا۔ اس کی بات پر سبرینا ہنس پڑی، مجشمہ اسے گھورنے لگی۔ تمہیں لگتا ہے میں اس کا کچھ نہیں بگاڑ سکتی؟ آج تک کوئی کزان کا کچھ نہیں بگاڑ سکا ہے۔ میں ویسے حیران ہوں، ایک طرف تم کہہ رہی ہو کہ تمہاری دادی جان سخت تھیں، دوسری طرف کزان کی ایسی مسلسل حرکتوں پہ وہ آج تک گھر سے نکالے نہیں گئے۔ ایسا کیسے ہو سکتا ہے کہ سب انہیں برداشت کرتے رہے؟ کیف 17 سال کا تھا جب وہ گھر چھوڑ کر چلا گیا تھا۔ پتہ نہیں کہاں رہتا تھا، مگر ٹھیک تھا کیونکہ ہر ہفتے ضرور چکر لگانے آتا تھا۔ اس طرح سے ہم سب کو تو وہ سیٹل ہی لگ رہا تھا۔ بعد میں پتا چلا کہ ایک بڑے سے گیراج میں کام کرنے لگا ہے۔ ساتھ یہ اس نے 3 دوستوں کے ساتھ ایک فلیٹ کرائے پہ بھی لے لیا تھا۔ 21 سال کا تھا تو پھر واپس آ گیا۔ پتہ نہیں ان لڑکوں سے پنگا لے لیا تھا، بڑا تماشا ہوا تھا۔ دادی جان تو چاچو کا حصہ کیف کو دینے سے ہی انکاری ہو گئی تھی۔ پھر پتہ نہیں کیف نے کیسے اپنے نام کروا لیا۔ پھر کیف جیل بھی چلا گیا تھا۔ اس کی آخری بات پہ سبرینا کا دل حلق میں آ گیا۔ اپنے تاثرات پہ قابو پاتے ہوئے ہلکی آواز میں بولی، وہ کیوں؟ مجشمہ نے توجہ نہ دی، اس کا لہجہ ذرا کانپ بھی گیا۔ ایسا کیا کرتا تھا کزان؟ 2 ہفتے بعد واپس آ گیا تھا۔ یار، جس فلیٹ سے اسے نکالا گیا تھا وہاں اس فلیٹ میں اس کے 3 دن بعد آگ لگ گئی۔ اس وقت 2 افراد موجود تھے اور کافی ڈیمیج ہوا تھا، لیکن اللہ کا شکر بچ گئے۔ تحقیق سے پتا چلا کہ یہ آگ لگوائی گئی تھی۔
سب کو تو کیف پہ شک ہوا. اب تمہیں پتا ہے نا اس کی حرکتوں کا. کچھ نہ بھی کیا ہو پھر اس کی طرف دھیان جائے گا. بہرحال ثبوت نہیں ملے اور دادی جان نے اپنے اثر و رسوخ سے نکال ہی لیا اور کیف کو زبردستی اپنے گھر لے آئی. وہ دادی جان کی بات مانتے تھے. دادی کی جان تھی اس میں، مگر وہ سب سے زیادہ دادی کو پریشان کرتا تھا. پتہ نہیں کیسے مانا. کیف واجد کے راز کیف واجد کو ہی معلوم ہے، کیونکہ جتنا مجھے معلوم ہے اس کے بارے میں اتنا ہی سب کو خبر ہے. ہم اس کے بارے میں کیوں اتنی تفصیل سے بات کر رہے ہیں؟ جنات کے بارے میں بات کرو تو جنات نازل ہو جاتے ہیں. سبرینا اس کو آنکھیں دکھاتے ہوئے ہنس پڑی. مجھ شمع کی بات سچ نکلی، کیونکہ اسی وقت کزان سبرینا کا دروازہ بنا نوک کیے کھولایا تھا. سبرینا اچھل پڑی لیکن خود کو سنبھالتے ہوئے سیدھی ہو کر بیٹھی. کیا ہوا؟ اپنا کمرہ نہیں پسند آ رہا؟ جب دیکھو یہاں ہی مری پڑی رہتی ہو. وہ اس وقت بلو جینز اور گرے لانگ شرٹ میں ملبوس تھا. اس کی ہلکی سی شیو بڑی ہوئی تھی. کالی آنکھوں میں مسکراہٹ تھی، جبکہ ہونٹوں پہ دل نشین تبسم. بکھرے بالوں میں بھی وہ اونچا لمبا اس کے چھوٹے سے کمرے میں چھایا ہوا تھا. جی، مجھے اپنا کمرہ بہت پیارا ہے اور میں ہرگز تمہیں اپنا کمرہ نہیں دوں گی. اب اپنے بوتھی کو ہٹاؤ، سارا موڈ خراب کر دیا. کسان نے آگے بڑھ کر اس کا ہیئر کیچ اتارا اور دور اس کی طرف پھینکا. مجتمع نے اسے خون خوار نظروں سے دیکھا. شکر کرو تمہیں نہیں پھینکا میں نے. کزان، اس کو جوڑ کر ہوتا ہے کزان. اتنا مشکل بھی نہیں ہے میرا نام. میرا موڈ بہت اچھا ہے، شکر مناؤ. سبینا اسے دیکھنے لگی جو مجتمع کو دیکھ رہا تھا اور پھر مجتمع کو دیکھنے لگی. پھر ایک دم اپنے اندر ابھرتی ہلکی سی جلن کو روکا. بہن ہے وہ اس کی. اب تمہارا رشتہ طے ہو گیا ہے، اس گھر کی مہمان ہو، اس لیے سامان باندھنے کی تیاری کرو اور دفع ہو جاؤ. تم کیوں نہیں دفع ہو جاتے کیف؟ کزان اس سے اونچا بولا. کیف کیف کیف. کزان. کیف واجد کیف واجد. یہی ہو تم. کیف کترینا کیف کے باپ. ٹھیک ہے بھائی، میں یہ خوبصورت ڈیور کا پرفیوم لے جاتا ہوں، کسی حسینہ کو دے آؤں گا. پرمیشن لینے آیا تھا مگر اب جا رہا ہوں. خزان نے پیچھے کی جیب سے مہنگا ترین ڈیور کا پرفیوم نکالا جو سیف نے اس کے لیے بھجوایا تھا. مجتمع نے بڑی مشکل سے چھپایا تھا، اس کو کیسے مل گیا؟ وہ تیزی سے اٹھی. سبرینا کا بھی منہ کھل گیا. کیف، میرا مطلب کزان میرے بھائی، یہ مجھے واپس دے دو. کیا؟ مجھے سنائی نہیں دیا. مجتمع اسے جھپٹنے لگی. کیف پھرتی سے بھاگا. ساکورے، تمہیں میں زندہ نہیں چھوڑوں گی. کس بات پر ہنس رہی ہو؟ پھولوں کی تنے کو کاٹتے ہوئے وہ پرسوں کے واقعے کو سوچ رہی تھی جب کزان اس کا گفٹ چرا کر بھاگ گیا تھا. پھر پتہ نہیں کتنے پیسے لے کر اسے واپس کیا تھا. توبہ تھی اس بندے کی. پرسوں ہی تمہیں لوٹ کر گیا ہے وہ، اور تم ابھی اسے پیسے دینے کی بات کرتی ہو. ہاں، یہ بات تو میں نے سوچی ہی نہیں. بہت ہی کوئی ڈیش آدمی ہے. آج یہ کچھ نہ کچھ کرے گا. میں اپنی ڈیٹ خراب نہیں کرنا چاہتی. کیا کروں جو آج کا دن اس کا دھیان مجھ سے ہٹ جائے. سبرینا نے کندھے اچکائے. سبو، بتاؤ نا میں کیا کروں. میں کیا کر سکتی ہوں؟ تم احتیاط کرو. یہاں آدا جان سے کہہ کر اسے کسی کام پر لگوا لو. ہاں، جیسے وہ آدا جان کی بات مان لے گا. اس گھر میں کوئی بھی ایسا فرد موجود نہیں ہے جس کی کیف بات مانے. الٹا وہ دماغ خراب کرے گا. چچی الماس نے. وہ دونوں بولنے لگے جب کسی شور پہ وہ چونکے. سبرینا اور وہ تیزی سے اٹھ کر باہر کی طرف آئے تو ان دونوں کے منہ کھل گئے. زکی اور اس کے 3 دوستوں کے سروں پہ انڈے گرے ہوئے تھے اور جگہ جگہ پہ انڈے گرے ہوئے تھے. ان دونوں نے اس طرف دیکھا جہاں وہ انگریزی میں اس شخص کو سنا رہے تھے اور وہ کھڑکی پر بیٹھا مسکراتے ہوئے سگریٹ منہ سے نکال رہا تھا. اب تم لوگوں نے میری ہارلی کو بری نظر سے کیا؟ اگر آنکھ اٹھا کر بھی دیکھا تو تم لوگوں کا حشر کر دوں گا. اب دفع ہو جاؤ. کزان، یو گونا پے دس. سکی کا دوست ڈریگ زور سے چلایا. کزان نے اسے انگلی دکھائی. ہاں ہاں، ہاسپٹل جب بھیجوں گا تو خرچہ میرے اوپر ہے. اوکے، چلو جاؤ، اس سے پہلے تم لوگوں کی اسمیل پوری کمیونٹی میں پھیل جائے. اوہ مائی گاڈ، یہ آدمی کیا پاگل ہے؟ اگر چچی کو پتا چلا ان کے گھر کے سامنے اور ان کے بیٹے کا کیا حشر کیا تو وہ تو سر
आसमान पर उठा लेंगी। सबरीना अफसोस से जाते हुए लड़कों को और फिर सामने मुस्कुराते हुए कजान सकोरा को देख रही थी। मुशम्मा सुर्ख चेहरे से चीख कर कजान को सुनाने लगी कि सबरीना ने उसका हाथ पकड़कर खींचा। मेरी बात सुनो, जल्दी से तैयार हो जाओ, मैं नहीं चाहती तुम्हारी डेट खराब हो। फाड़ में गई डेट? इस शख्स का मैं अब सर फाड़ दूंगी। जीना हराम कर दिया है इसको। समझ क्यों नहीं आती है इसे? क्यों करता है ये ऐसे? जानना सबरीना भी चाहती थी, मगर अभी ये वक्त नहीं था। कुछ भी करके कजान को मजीद तमाशा करने से रोकना होगा। मेरी बात सुनो दशु, इसको सामने से साफ करती हूँ, इससे पहले चची देखे। तुम जल्दी से तैयार हो जाओ। जाओ सैफ भाई या उनकी सिस्टर को कहना तुम्हें करीब किसी पार्क से पिक कर ले। मगर एक काम करो, तुम कजान की तवज्जो दूसरी तरफ क्यों नहीं करती? सबरीना तो साकत हो गई। मैं कैसे उनका ध्यान बटा सकती हूँ? मेरी तो कभी बात ही नहीं हुई। एग्जैक्टली। तो मैं वैसे भी कुछ नहीं कहेगा। मैं तब तक यहाँ का कुछ करती हूँ, फिर तैयार होकर निकलती हूँ। प्लीज। और सच में तुम्हें कुछ नहीं कहेगा। अगर मुझसे प्यार करती हो तो जाओ ऊपर। सबरीना के चेहरे पर बेबसी आ गई थी। अच्छा ठीक है, कुछ करती हूँ। मुशम्मा ने उससे जल्दी से गले लगाकर फिर उसे धक्का दिया। सबरीना ने उसे घूर कर फिर ऊपर देखा, जो कि कब का अंदर चला गया था। जी खाला। जी सब कुछ ठीक है। मुशम्मा निकलने लगी है और अदाजान लाइब्रेरी गए हैं। नहीं, कह रहे थे देर से आएंगे। पता नहीं, अपने दोस्त से भी मिलना था जो जर्मनी से आए हैं। जी वो कमरे में है। नहीं, अभी तक कुछ नहीं किया। मैं कहाँ जाऊं खाला? कहीं भी चली जाओ, घर में कोई भी नहीं है। तुम्हें तो पता है ना अलमास की नजरें कैसी हैं। ऊपर से कजान की हरकतें भी तो इतनी अजीब हैं। समझ आ रही है ना चंदा मैं क्या कहना चाह रही हूँ? खाला की नरम आवाज में वो सर हिलाकर बोली। ठीक है खाला, मैं टेक्सो चली जाऊंगी। पैसे चाहिए हो तो मुशम्मा को कहना। मेरा कमरा तो लॉक है, चाबी भी साथ लेकर जानी पड़ी। तुम्हें तो कजान का पता है ना, ऊपर से मुशम्मा की लापरवाहियां मजबूर कर देती हैं। नहीं खाला, मेरे पास अपना कार्ड है। बस घर में कुछ चाहिए हो तो वो बता दें। देख लो, आजकल तो किचन तुमने ही संभाला है, अदाजान से पूछ लेना। अच्छा ठीक है मेरे बच्चे, ख्याल रखना अपना। कजान तब तक निकल जाएगा तो आ जाना, नहीं तो फिर नायला के पास चली जाना। ठीक है खाला। खाला से 3-4 सेकंड बात की और फिर फोन बंद करके देखा तो मुशम्मा को, जो ज्वाइंट वॉशरूम से तैयार होकर निकली थी, ब्लैक पैंट और लॉन्ग बेज स्वेटर में अच्छी लग रही थी। क्या हुआ, मम्मी से बात हो गई? वो चलते हुए अपने कमरे में आए, जहां वो एक ही सोफे पर बैठी खुले दरवाजे से कजान के दरवाजे और इस वॉशरूम के दरवाजे पर नजर टिकाए चेक कर रही थी कि मुशम्मा की तैयारी में कोई गड़बड़ ना हो। उसके खाला और खालू दोनों बर्मिंघम किसी रिश्तेदार की शादी अटेंड करने गए थे और उनकी वापसी 3 दिन बाद थी। हाँ, खाला ने मुझे कहीं जाने को कहा है। क्यों, घर में कोई नहीं है? लेकिन तुम कजान को कैसे रोकोगी फिर? एक तो मम्मी भी ना, पता नहीं अपनी देवरानी से डरती क्यों है। आहिस्ता। एक तो ये मुश्तमा की आवाज बहुत ऊंची होती है। यार, कजान उल्लू का डर जरूर है, मगर इस तरह का आदमी नहीं है जिसकी वजह से मम्मी डर जाती हैं। सबरीना ने ठहकर उसे देखा। लेकिन तुमने तो कहा था कि वो इस तरह का आदमी है। मुशम्मा ने अपना दराज खोला और उसे देखा। किस तरह का? तुम भी पता नहीं क्या समझ बैठी। ये जो हमारे सामने लड़कियों वगैरह का जिक्र करता है, ये बस अदाजान को चिढ़ाने के लिए, फ्लर्टी होने का दिखावा करता है। अगर वाकई फ्लर्ट करने वाला होता तो अब तक तुम बच्ची होती। सबरीना के दिल में फूल खिल उठे। क्या वाकई कजान सकोरा ऐसा शख्स नहीं है? और इस गरीब मैकेनिक के साथ कौन टिकेगा? हमारे पैसे चुरा कर तो ये अपना पेट्रोल और फजूल चीजों का खर्चा करता है। मजे की बात बताऊं, अकील भाई जो देखने में शरीफ लगते हैं, उनकी भी जिंदगी में 2 लड़कियां आई थी, जबकि कैफ वाजिद की जिंदगी में एक भी लड़की नहीं आई। वो हंस पड़ी, जैसे बहुत ही शर्म की बात हो। जबकि सबरीना को यह बात इतनी ज्यादा अच्छी लगी कि अब उसकी नजरें सामने अपने और उसके दरवाजे की तरफ गई। ऐसे उसकी खामोश और कमरे में बंद रहना अजीब लग रहा है। चेक तो करो कि क्या कर रहा है। ख्याल मैं जाऊं तो ऊपर से कुछ फेंके। ऐसा ना हो कि मैं जाऊं तो ऊपर से कुछ फेंके।
जिस दिन मैं नया हेयर कट करवाती हूँ, और उस दिन मैंने जब नया हेयर कट करवाया था, याद है उसने क्या किया? वो दिन वो कैसे भूल सकती थी? उस दिन मुश्तमा के लिए बुरा लगने के बावजूद भी वो कितना खुलकर मुस्कुराई थी। मुश्तमा ने बड़े शौक से बॉब कटिंग करवाई थी। हल्के से बैंग्स में वो बेतहाशा प्यारी लग रही थी, लेकिन बेड़ा गर्क कजान साकोरा का, जिसकी शातिर निगाहों से दूर से आती मुश्तमा को देख लिया था, वो फुल तैयारी में बैठा हुआ था। शायद उसे खबर हो गई थी कि ये कटिंग करवाने गई थी। जैसे ही मुश्तमा दरवाजे के करीब पहुंची, कजान साकोरा ने डब्बे को उल्टा किया और सारा कीचड़ बिचारी मुश्तमा के स्टाइल हुए बालों पर फेंका। उस दिन जो हंगामा हुआ कि सबने कजान की एक से एक बजाने के बावजूद हंसी छूट गई। तुम जाओ, उसका देहान बटाओ, मैं तब तक निकलती हूँ। लेकिन मुझे अपने फूल भी देखने हैं, बाद में देखना, अभी जाओ। उफ तशो, तुम्हारा कजन, संभालू मैं उसे? सबीना तेजी से उठते हुए आहिस्ते से बोली। वो तुम्हारा भी कजन है, चलो जाओ। एक काम करना, उसकी हौले की तारीफ करना या उसे राइड लेने की रिक्वेस्ट करना। खुश हो जाता है जब कोई उसकी हौले की तारीफ करे। मैंने तो अब तक तुम लोगों के मुंह से उस बाई की तारीफ नहीं सुनी। एकदम फोन टेबल पे बजा तो वो दोनों ऐसे उछली जैसे कजान उनके सामने वाकई नमूदार हो गया हो। तौबा है उसकी दहशत। सैफ का फोन है, तुम जाओ। सबीना बिना सोचे समझे उसके दरवाजे की तरफ गई और नॉक करने लगी। जब उसने तेजी से मुश्तमा को नीचे की तरफ भागते हुए देखा, उसी पल उसने तेजी से दस्तक दी। कमरे में ऊंचा रॉक म्यूजिक लगा हुआ था। सबरीना ने एक बार फिर तेजी से दरवाजे पर दस्तक की, बस उसका ध्यान अपनी खिड़की की तरफ न जाए। वो एक बार फिर दरवाजे पे हाथ मारने लगी जब किसी ने दरवाजा खोला और उसका हाथ कजान के सीने पे गया, और उसी सेकंड उसने अपना हाथ पीछे किया। उसके हाथ कांपने लगे। उसको उसने मुट्ठी में तब्दील किया। कजान की आंखों में हैरत दर आई। आईब्रो ऊपर किए वो बोला, रॉकी, कजान, आप फ्री हैं? उसने बमुश्किल ही अपनी जबान को लड़खड़ाने से रोका और हल्की से मुस्कुराहट देते हुए कजान को देखा, जो ब्लू स्वेटर और ब्लू जीन्स में अपने सियाह जैकेट, ब्लैक बालों और अपनी खूबसूरत मखलूत नस्ल के नखूश में उसको ब्लश करने पर मजबूर कर गया था। कजान के माथे पर बल आए। उसने सर तपा उस लड़की को देखा जो ब्लैक जीन्स और ग्रे शेफून शर्ट में अपने हेजल ब्राउन आंखों और अपनी गंदुमी रंगत में खुला हुआ गुलाब लग रही थी। उसके भूरे बाल ढीली सी गुलाब की फूलों वाली पोनी में बंधे हुए थे। कजान ने अपनी घड़ी को देखा, फिर उसे, हाँ हूं तो बिजी, मगर तुम बोलो। और सबरीना को समझ नहीं आई कि वो क्या बोले। वो मैंने मैं तुम्हें खा नहीं जाऊंगा रॉकी। वो शायद उस दिन के हवाले से ये बात बोला। सबरीना को शर्मिंदगी हुई। वो इतना बुरा नहीं था जैसे सब उसे समझते थे। डरपोक इंसान, मेरी खुराक नहीं है ना। अब सबरीना ने चौंक कर उसे देखा। उसकी आंखों में कुछ गुजरा था जिसे सबरीना ने पकड़ लिया। कहो, क्या कहना है? क्या उस बुढ़े ने मुझे बुलाने के लिए भेजा है? अदाजान को इस तरह मुखातिब करने पर सबरीना का मुंह खुल गया। आप इतने बदतमीज क्यों हैं? वो ये बात कभी उसके मुंह पर ना कहती, मगर कजान का अंदाज ही ऐसा था। कजान के चेहरे पर अजीब मुस्कुराहट आई। अब बुढ़े को बुढ़ा ना कहूं तो क्या जवान बुलाऊं? वो आपके दादा है, ऐसे कौन बुलाता है? क्या वो सामने है? क्या उनके मुंह पर मैंने बोला है? अगर बोला भी है तो तुम्हें क्या फर्क पड़ता है? तुम्हारे दादा को तो मैंने बुढ़ा नहीं बोला ना। मगर बुजुर्गों का एहतराम जरूरी है, चाहे वो आपके रिश्तेदार हो या ना हो। ये ठेका तुमने उठाया होगा रॉकी। हम जैसे बंदे ऐसी फॉर्मेलिटी में नहीं पड़ते। अगर हो गया तो अब मैं जाऊं या कुछ और भी कहना है? इससे पहले वो पीछे होकर दरवाजा बंद करता, सबरीना तेजी से बोली, आप एक बेजान चीज को इतनी इज्जत देते हैं और जानदार लोगों को इतना जलील, ऐसा क्यों? कजान ने ठहर कर उसे देखा, फिर उसके करीब आया। सबरीना एकदम पीछे हुई। वो और करीब आया। सबरीना का दिल तेजी से धड़कने लगा। एकदम वो अपने दरवाजे के साथ लगी। कजान ने झुककर उसे देखा। ये मुझशमा मैडम ने अपनी जबान उधार में दी है। सबरीना की सांसें थम गई। अगर मुझशमा यही हुई और उसने उन दोनों को ऐसा देखा तो वो क्या समझेगी कि ध्यान बटाने के लिए ये क्या कर रही है? अल्लाह करे चली गई हो प्लीज। नहीं तो, उसने हल्की सी आवाज में कहा।
جاندار لوگ عزت کے حقدار نہیں ہیں، کزان نے عجیب سے لہجے میں کہا۔ اور رہی بات بے جان چیزوں کی، ان سے بڑا ہمدرد اور ہمراز کوئی نہیں۔ سبرینا نے کزان کی بادامی شیپ میں موجود کالے نینوں کو دیکھا۔ کیا ہارلی ڈیوڈسن بھی ان میں سے ایک ہے؟ کزان ایک دم کسی ٹرانس سے نکلا اور ایک دم چونک کر اسے دیکھنے لگا۔ کیا زکی نے تمہیں کوئی پیسے دیے ہیں؟ یہ زکی کہاں سے آ گیا؟ کزان تیزی سے کمرے کی طرف گیا۔ سبرینا نے اسے روکنے لگی اور ایک دم اس کی چیخ نکلی جب کزان نے پھرتی سے اپنی کھڑکی سے چھلانگ لگائی۔ وہ ایک دم تیزی سے کھڑکی کی طرف جھکی تو اس کی جان میں جان آئی۔ وہ صحیح سلامت ایک دم کھڑا ہوا، اپنے گیرج کی طرف گیا جہاں اس کی ہارلی تھی، اور سمجھا شاید زکی نے بدلہ لینے کے لیے اس کو بھیجا ہے۔ وہ کھڑکی سے پیچھے ہو کر جانے لگی جب اسی لمحے چچی الماس باہر آئی۔ بات سنو لڑکے۔ پھر اس نے دیکھا کہ کزان چچی کو اگنور کیا جانے لگا تو چچی الماس سامنے آئی۔ تم نے زکی اور اس کے دوستوں کے اوپر انڈے کیوں پھینکے؟ کیوں؟ نیچے پھینکنے چاہیے تھے یا پھر سیدھا ان کے منہ پر، جو اوپر سے پھینکنا آپ کو پسند نہیں آیا؟ یہ آدمی بھی نا، تمہارا بدتمیز لہجہ سب برداشت کرتے ہوں گے مگر میں بالکل نہیں کروں گی کیف۔ ابھی چل کر زکی سے معافی مانگو۔ کزان نے ادھر ادھر دیکھا۔ او تو آپ مجھے کیوں کہہ رہی ہیں؟ کیف سے جا کر کہیں میں کزان ہوں۔ بھلکڑ آنٹی، کزان ساکورا پہ اس نے خاصا زور دیا۔ زبان سنبھالو، آج ہی میں تمہارے تایا اور دادوں کو اکٹھا کرتی ہوں اور تمہارا بوریا بستر باہر پھینکنے کا بندوبست کرتی ہوں۔ بہت کر لی میں نے تمہاری منمانی، شوق سے کیجیے۔ ویسے بھی آپ کی شکل دیکھ کر میرے برے دن چل رہے ہیں۔ مزید چچی الماس کی سنے بغیر اندر کی طرف بڑھا۔ اس کے اندر آنے پر تیزی سے باہر آئی۔ اس نے دیکھا کہ کزان دروازہ بند کر کے اوپر آنے کی بجائے سیدھا لاؤنج کی طرف بڑھ گیا تھا۔ سبرینا نیچے آئی۔ اس نے ڈرائنگ روم میں جا کر شیشے سے دیکھا چچی الماس اندر چلی گئی تھی۔ شکر وہ اندر نہیں آئی۔ وہ اب لاؤنج کی طرف گئی جہاں سلائیڈنگ ڈور سے کزان لان کی طرف گیا۔ سبرینا اس کے پیچھے گئی۔ اس نے دیکھا اب کزان کچھ کرے گا۔ ان کا اور چچی الماس کا لان بالکل جڑا ہوا تھا، بس ساتھ میں پارٹیشن ہوئی بھی تھی جہاں پہ ایک دروازہ بنا ہوا تھا جو عموماً کھلا رہتا تھا لیکن آج بند تھا۔ اس نے کزان کو ان کی طرف نظر ٹکائے دیکھا۔ اگر اس نے کچھ کیا تو یہ واقعی گھر سے نکالا جائے گا۔ کزان سامنے پڑے فٹ بال کی طرف گیا اور تیزی سے اس کے سامنے آئے۔ یہاں فٹ بال کھیلنا الاؤ نہیں ہے کزان۔ کیوں؟ اب مجھے اپنے گھر میں کھیلنے کے لیے تم سے اجازت لینی پڑے گی راکی؟ نہیں، آپ کھیلیں، ضرور کھیلیں، مگر وہ دراصل میں نے نئے پھول لگائے ہیں جو ضرور آپ کی اس کک کا بری طرح شکار ہوں گی۔ بس ان کو ذرا بڑھنے دیں، پھر میں ان کو پوٹ میں ڈال دوں گی۔ مجھے گھنٹا فرق نہیں پڑتا، تمہارے بیکار پھول اگتے مرتے ہیں۔ ایکسکیوز می، خبردار۔ ایک دم سبرینا کا لہجہ ذرا سخت ہوا اور ایک دم اسے احساس ہوا۔ میں مطلب ہے کہ آپ باہر کھیلنے میں، اصل میں پھولوں کے معاملے میں بہت حساس ہوں۔ پوزیسو بھی کھیلیں، سوری مائنڈ مت کیجیے گا۔ ایک دن میں اس نے کزان سے کتنی باتیں کر لی تھی۔ بات کو چھوڑو، اس کو روکنے کی بھی ہمت پتہ نہیں کیسے آ گئی تھی۔ کزان نے اس کو پھر سامنے لان میں بے تحاشا رنگ برنگے پھولوں کو دیکھا جو ان 6 مہینے میں ایک الگ ہی نظارہ پیش کرے تھے۔ بہت کچھ تبدیل ہو گیا تھا اس لڑکی کے آنے سے، مگر وہ یہ چیز آج نوٹس کر رہا تھا۔ تمہیں پھولوں سے عشق ہے؟ کزان کے سوال پر اس کے چہرے پر بڑی معصومیت بھری مسکراہٹ ہے۔ پھولوں سے کس سے عشق نہیں ہے؟ ان کی مہک میں ایک سکون ہے۔ آپ کے لیے آپ کی ہارلی آپ کو خوشی دیتی ہے، جبکہ مجھے میرے پھول۔ کزان نے اس کی آنکھوں میں بڑی معصومیت محسوس کی، پھر سر جھٹک کر بولا، نفرت ہے مجھے۔ ایک دم وہ اس کی طرف دیکھنے لگی۔ کس چیز سے؟ اس کی ہرنی جیسی آنکھیں ایک دم کانپ گئی۔ کہیں وہ پھولوں سے نفرت کرنے کی بات تو نہیں کر رہا؟ اس بیبی ایلیفنٹ سے۔ اس نے سامنے والے گھر کی طرف اشارہ کیا۔ سبرینا کا منہ کھل گیا اور ایک دم اس نے اپنی مسکراہٹ دبائی۔ آپ کو ایسا نہیں کہنا چاہیے کزان۔ کیا بیبی کے بجائے ہاتھی کی اماں صحیح رہے گا؟ سبرینا نے اپنی ہنسی روکی۔ اتنی دفعہ اسے گرانے کی کوشش کی مگر کامیاب نہ ہو سکا۔ جادوگرنی ہے ایک نمبر کی۔ سبرینا کچھ کہنے
वाली थी कि एकदम कजान का फोन बजा। उसने जेब से निकाला, एकदम उसके माथे पर बल आए। वो फोन कानों से लगाते हुए बोला, साकोरा स्पीकिंग। फिर वो घूमकर फोन पर किसी की बात सुनने लगा। सबीना की जान में जान आई। 2 हरकतों से रोक कर वो खुद को इस कामयाबी पर दाद देने लगी। कजान की चौड़ी पुष्ट को देखते हुए मुस्कुरा कर चल पड़ी। जो शख्स उससे बात करने से गुरेज करता था, ना सिर्फ उसने उसे मुखातिब किया बल्कि चचे अलमास की बुराई भी की। हालांकि ये खास बात नहीं थी, लेकिन सबीना को क्यों अच्छा लगा। एकदम ध्यान मुजशमा की तरफ गया। उसके बाद खाला की बात याद आई। खाला को पता चला तो कितना बुरा लगेगा। वो कजान पे एक नजर डाले चली पड़ी। कजान ने उसे जाते हुए देखा, फिर उसके नए गुलाबी रंग के पोनीस की तरफ नजरें गईं। वो उनको घूरने लगा। फिर एकदम तेजी से जाकर उसने मुट्ठी में लिया और खींच कर परे फेंका। पता नहीं क्या वजह थी कि वो अपनी नफरत का इजहार इस तरह खुलकर नहीं कर सका। जब जब वो लड़की यहाँ मौजूद ना होती, तब तब वो ऐसी फूलों को तोड़कर यहाँ तो कहीं वहां फेंक आता था या उनको कुचल कर चला जाता था। वो जानता था वो लड़की उदासी के बजाय उनको खामोशी से देखती, फिर उन्हें चुनकर ले जाती थी, लेकिन कभी किसी से शिकायत नहीं लगाती थी। शायद वो उसकी हरकत समझकर चुप हो जाती हो, या फिर जकिया और उसके दोस्तों के खेल के दौरान यहाँ बॉल आने पर खराब हो जाने की वजह समझ लेती हो। वजह जो भी हो, उसे क्या, वो सोचे। लेकिन उसे फूल नहीं पसंद थे। उनको एक नजर देखने के बाद वो अंदर की